رب نے نبی کی نسل نسل سب سے اعلی میرے نبی سب سے افضل میرے نبی سب سے برتر میرے نبی سب سے بڑا نسب میرے نبی کا سب سے بڑی ذات میرے نبی کی سب سے اعلی برتر اجمل اکمل احسن ارفع اطہر ازکا انور اعلم کتنے الفاظ لاؤں اللہ کی قسم ہر لفظ میرے نبی کی شان میں چھوٹا ہے اور میرے نبی کی شان اس سے بلند ہے بالا ہے اعلی ہے افضل ہے برتر ہے میرے نبی میرے اللہ کے حبیب بھی ہیں خلیل بھی ہیں محبوب بھی ہیں نبی بھی ہیں رسول بھی ہیں اور میرے اللہ آپ کو نام دیتا ہے کبھی محمد کبھی احمد کبھی ماہی کبھی حاشر کبھی عاقب کبھی فاتح کبھی خاتم کبھی ابو القاسم کبھی طٰہٰ کبھی یاسین کبھی مزمل کبھی مدثر کبھی شاہد کبھی مبشر کبھی نذیر کبھی داعی اللہ کبھی سراج منیر کبھی رحمت للعالمین کبھی کافۃ للناس بشیر و نذیر اس آدم علیہ السلام تک آپ کے نسب اور پیڑھی کو محفوظ رکھتا ہے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن قلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحف بن زار بن سمی بن مضی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام سبحان اللہ کیا میرے نبی کی نسل ہے میرے نبی فرماتے ہیں میرے باپ عبداللہ سے آدم تک کسی کے دامن پر بدکاری کا داغ نہیں ہے عبداللہ سے آدم تک کسی کے دامن پر بدکاری کا داغ نہیں ہے میں پاکیزہ نسل سے ہوں پاکیزہ نسل سے ہوں پاک نسل سے ہوں اتنی بڑی نسل سے کوئی نہیں آیا کوئی نہیں آیا کوئی نہیں آیا